করে আসবে। কেহে দাহামা কেহে চেহরে পেহে তাজা খুশি ওর সে রসোলে জিন্দাবাদ। হযরত মেরে বাদ الحاج مبارک حسین مبارک کو سنیں گے آپ، ایک بار بیدار ہو جائیے، ہاتھوں کو لہرا کے بولیے سبحان اللہ۔ اب حاصل کلام یہاں سے شیخ، لیکن ڈاکٹر صاحب چلا کہ ہے پیلی بھی ان کا بھی رشتہ ہے، پیلی بھیت کے شیر نزا سے ان کا بھی رشتہ، کرتا ہے فیض حسے متی اور سے رسولے میں، نعرے تکبیر نعرے رسالت اور سے رسولی۔ جناب ناظر جمالی صاحب نے کہا بنارسی، بٹا کرتا ہے فیض حشمتی اور سے رسولے میں، بتا کرتا ہے فیض حشمتی اور سے رسولے میں، اے ہندوستان والو اپنا جلسہ بعد میں کرنا۔ سرکار تاجو شریعہ تشریف فرما، اے ہندوستان والو اپنا جلسہ بعد میں کرنا، نعرہ رسالت
خلیفہ تک سرکار تاجو شریعہ کے ہاتھ سے ملا ہے، میں ان کو اوپر والے جیب میں رکھوں گا، کیوں؟ تاکہ کبھی کبھی تعویذ کا کام آئے۔ سبحان اللہ، ہے شہر یار کی شرکا ابھی ان سے رسولی میں، شہر یار کی شرکا ابھی ان سے رسولی میں، قیادت کے لیے احسن رضا رضوی چلے آئے۔ ہاتھ لڑ جائے، ہاتھ لڑ جائے، ہاتھ لڑ جائے، سبحان اللہ، کہ قیادت کے لیے احسن رضا رضوی چلے آئے، پورا مجمع شہزاد گانے سرکار فخرِ بہار کی محبت میں ہاتھوں کو لارا کے ایک بار کہہ دیجیے سبحان اللہ، اور محبت سے بولیے نا سبحان اللہ۔ علی رضا رابر بھائی، کہ کوئی مسعود ہے، کوئی مسعود ہے محسن ہے تو نجم رضا کو، بس سے بولیے نا سبحان اللہ، کوئی مسعود ہے محسن ہے تو نجم رضا کوئی، وقت کم ہے، سید صاحب کا خطاب ہونا ہے، مجھ کو خوب احساس ہے، بریلی شریف کی محبت کے حوالے سے ایک شعر سنیے، مسکرا کے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ دیکھیں مبارک صاحب چلا، یہ بتی مر کریے بلب کیا، یہ بتی مر کریے بلب سے کیا روشنی ہوگی، سارے لوگ کھڑے ہو جائیں، سارے لوگ کھڑے ہو جائیں، سارے لوگ کھڑے ہو جائیں، نعرہ رسالت، بلائے اہل سنت، حضور صاحب سجادہ، حضور صاحب سجادہ، خانقاہ رضویہ رسولیہ مدورہ شریف، خانقاہ رضویہ رسولیہ مدورہ شریف، حضرت علامہ و مولانا حسن میاں صاحب قبلہ، حضرت علامہ حسن میاں صاحب قبلہ، شہزادہ حضور فخرِ بہار، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بیٹھ جائے، بیٹھ جائے، بیٹھ جائے۔
بیٹھ جائے پورا مجمع ہاتھوں کو لانا کے کہہ دیجیے یا رسول اللہ. آپ واپس سے ہاتھ لا جائے, ہاتھ لا جائے, ماشاء اللہ واپس سے بولیے سبحان اللہ. قیادت کے لیے احسن رضا رسیے چلے آئے, لگا دے گا اگر نارا کوئی تاجو شریعہ کا. ارے ہاتھ لگ جائے ماتا سے بولیے نا سبحان اللہ. لگا دے گا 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 اگر کوئی بھی نارا فخر عزے ہے محبت بستی بستی دریا دریا علم کا دریا فیض کا دریا عرفِ رسولی مکہ ملاحظہ کریں. واپس سے ایک بار دھیرے سے کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ خدا کا فضل ہے ہر سال گھر سے لے کے آتا ہے, خدا کا فضل ہے ہر سال گھر سے لے کے آتا ہے, کہ خدا کا فضل ہے سے لے کے آتا ہے, کیا نہیں نادر جمالی شاہ تیری اور سے رسولے میں, نہیں نادر جمالی شاہ تیری اور سے رسولی میں, شہر شرکت ابھی ان سے رسولی